عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله بغير دیدار مشتاق ہے گھر نظر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے بغیر دیدار مشتاق ہے گھر نظر چاندنی پہر سے مجھے وہ روایت یاد آ گئی, میں آپ کو پیش کرتا ہوں. المستدرک حدیث نمبر 7461. حضرت سیدنا جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ایک چاندنی رات کو شہنشاہ خوش خصال پیکر حسن و جمال دافع رنج و ملال صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت با کمال سے میں مشرف ہوا. اس وقت ایک سرخ دھاری دار لباس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تن اقدس کے بوسے لے رہا تھا. میں کبھی رخ مصطفیٰ کا دیدار کرتا, کبھی چاند کو دیکھتا, لیکن حسن رخ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابانیاں چاند کو بھی شرما رہی تھیں. دونوں عالم کے سرکار چاندنی رات ہے اور پچھلا پہر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے. سدرۃ اب تو ایک بار اپنے غلاموں کے گھر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے. اب تو ایک بار اپنے سرکار
بشر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے کر کے تبدیل ایک دل لباس بشر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے دل کا ٹو مدینہ دیے کتنے گھائل کھڑے ہیں سر روا گزر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے کتنے اپنی قسمت پہ نازا رہے خاک ہو جائے پھر بھی فروزا رہے دل کی بز میں تمنا نام ایک بار گر
दोनों आलम के सरकार।